عزیزو جب اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ قتلگاہ پہنچا تھا رہا ہو کر, ساری بیویاں تو خود سے گری تھی, لیکن زینب جب گری ہے تو شہزادی سے اٹھا نہیں گیا تھا. کوہنیوں کے بل بھائی کی قبر سے لپٹ کر کہا تھا, بھیا مجھے معاف کرنا, تیرے سینے پر سونے والی سکینہ زندہ نے شام میں سو گئی. ہاں عزیزان محترم, سید سجاد چچا کے قبر کے پائیں جا کر بیٹھ کر کہتے ہیں, چچا 28 سال کے بوڑھے کا سلام قبول کیجئے. عزیزو 28 سال کا کہیں بوڑھا ہوتا ہے, 28 سال کے تو جوان ہوتے ہیں. اس کے بعد چچا کے قبر کے پاس جا کر کہا تھا, چچا گھر کی ساری عورتیں بیٹھی ہیں, ان میں سے پہچان کے بتائیے آپ کی بہن زینب کون سی. شکلیں نہیں پہچانی جا رہی تھی اہل حرم کی جب لٹ کر یہ قافلہ رہا ہو کر کربلا پہنچا تھا. وارد کربلا اسی کی منظر کشی کی گئی ہے جو حضرات پہلی مرتبہ اس جلوس سے ہماری رنوں میں آئے ہیں. قتلگاہ میں ضرور جا کر مقتل کی زیارت کریں, اور وہاں پر کائنات کا سب سے اونچا عالم اور کائنات کا سب سے چھوٹا عالم بھی نصب کیا گیا ہے, آپ وہاں کی زیارت کریں. مرادیں منتیں بہت ہی پوری ہوتی ہیں, ہر سال بڑے واقعات پیش آتے ہیں اس قتلگاہ میں. عزیزان محترم, اللہ تعالیٰ کہاں کہاں ظاہرین کہاں کہاں سے دور دراز سے آئے, کوئی خدمت نہیں کر سکتے, بڑا چھوٹا سا گاؤں ہمارا رنو ہے. عزیزو اگر کوئی کمی رہ جائے گی تو معاف کریے گا. آپ شہزادی کو ان کے لال کا ان کے بچوں کا پرسہ دینے کے لیے خدا کی قسم شہزادی آپ کے پرسے کو ضرور قبول فرمائیں گی. ہاں عزیزان محترم, میری گزارش ہے جناب مولانا حسن اکبر صاحب سے, کو جہاں کہیں بھی ہوں جناب سید بلال قاسمی صاحب کو فوراً لے کر آئے. مجمع بڑی بے صبری کے ساتھ ان کا انتظار کر رہا ہے. بڑا کرم, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے حسینیت کا مثال جواب دیتے ہوئے کہ ہاں ہم حسینی ہیں, علی کے چاہنے والے ہیں, کس طرح سے بولتے ہیں. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میری آواز سے آواز ملا کر نعرہ حیدری بھی بولیے گا, یا علی بھی بولیے گا. میری آواز سے آواز ملا کر نعرہ جناب کاشف قطرانوی صاحب جی, اگر میری آواز سنیں تو فوراً اسٹیج تک تشریف لائیں, اس لیے کہ تقریر کے فوراً بعد کاشف صاحب کو نوحہ پڑھنا ہے. اور انجمن آل احبا اگر کے دستے سے میری گزارش ہے کہ وہاں موجود رہیں, کاشف کے فوراً بعد انہیں یہاں پر نوحہ پیش کرنا ہے. انجمن آل احبا کے ممبران سے میری گزارش ہے یہاں پر موجود رہیں, انہیں یہاں پر ایک نوحہ پیش کرنا ہے. اس کے بعد یہ جلوس قتلگاہ تک جائے گا جہاں کی تقریر کو خطاب فرمائیں گے آفتاب شریعت جناب سید کلب جوال صاحب. اس کے بعد دنیا کے مشہور و معروف نوحہ خان جناب سید امیر حسن عامر, اور پاکستان سے آئے ہوئے ہمارے مہمان نوحہ خان جناب سید بوتراب عسکری صاحب نوحہ پیش کریں. اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن العزیز والفرقان الحمید, وهو اصدق الصادقین وقوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا بنی انی ارا فی المنام, اپنے وطن اور اپنے ملک میں کربلا کے پردیسیوں کا ماتم کرنے والے عزاداروں, آپ کی خدمت میں چند لمحے آپ کا خادم حاضر ہے. توجہ شرط ہے, انشاءاللہ عید جو باتیں عرض کروں گا زحمت تمام ہو جائے گی. یہ حسین ہے کون جس کی محبت ہمیں بے چین کیے رہتی ہے؟ حسین کہتے کسے ہیں جن کی عقیدت ہمیں 2 مہینے 8 دن بستروں پر چین سے نہیں رہنے دیتی؟ دنیا کو سونا اچھا لگتا ہے, ماتمداروں کو جاگنا اچھا لگتا ہے, دنیا کو آرام اچھا لگتا ہے, اداداروں کو تھکن اچھی لگتی ہے, دنیا کو اپنے گھروں میں رہنا اچھا لگتا ہے, اداداروں کو جلوسوں میں نکلنا اچھا لگتا ہے. یہ حسین ہے کون جس کی محبت اتنی بلند ہے, جو
ان افعال کو جو خلاف فطرت ہے انہیں فطرت پر حاوی کر دیتا ہے. قرآن مجید میں خداوند عالم نے ارشاد فرمایا, ایک خواب کا ذکر کیا. قرآن مجید جیسی عظیم کتاب میں خداوند عالم نے ایک خواب کو بیان کیا ہے. اس کا مطلب یہ خواب کچھ ایسا ہے جو ہے تو خواب مگر دنیا کو بیداری دے گا, ہے تو خواب مگر دنیا کو جگائے گا, ہے تو خواب مگر دنیا کو درس دے گا. خواب کسی عام کا نہیں ہے بلکہ خاص کا ہے. خواب دیکھنے والا نبی, جس کے لیے دیکھا وہ بھی نبی, جس نے دیکھا وہ بھی معصوم, جس کے لیے دیکھا وہ بھی معصوم, جس نے بیان کیا وہ بھی معصوم, جس سے بیان کیا وہ بھی معصوم, جس نے سنایا وہ بھی سچا, جس کو سنایا وہ بھی سچا. اور واضح کر دو نوجوان بھائیوں, جس نے خواب دیکھا اس کا نام ابراہیم, جس کے لیے دیکھا اس کا نام اسماعیل. خواب دیکھا ابراہیم نے تا حد نظر حضرت کے غلام کھڑے ہیں. توجہ چاہ رہا ہوں, آپ کے خادم کی حیثیت سے یہ بات عرض کر رہا ہوں تاکہ یہ محسوس ہو ہم نے جس حسین کو چاہا وہ حسین ہے کون. جس نے خواب دیکھا وہ ابراہیم, جس کے لیے دیکھا وہ اسماعیل. خواب کیا دیکھا؟ اے میرے لال, میں نے دیکھا ہے کہ راہ خدا میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں, راہ خدا میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں. اولاد والے بتائیں, نوجوان بتائیں, بچے بتائیں, بیوی کی کنیزیں بتائیں, اگر میں تقریر کرتے کرتے یہ کہوں کہ آج میں نے خواب دیکھا کہ آپ لوگ اپنے اپنے گھروں کی چھتوں پر گئے اور وہاں سے کود گئے, آپ مجھے ناز چاہیں, مجھ سے ہزار محبت کریں, لیکن کیا میرے خواب کو سن کے آپ میں ایسا کوئی ہے جو اپنے مکان کی چھت پہ جا کے کود جائے؟ قصاب خودکشی کون کرے گا؟ ہم تو ایسا خواب سنیں گے تو ہزاروں صدقہ اتاریں گے, ہزاروں نیکیاں کریں گے, ہزاروں خیرات کریں گے. کیوں؟ کا خواب بتا رہا ہے کوئی بلا آنے والی ہے, کوئی مصیبت آنے والی ہے. صدقہ اس لیے دیں گے کہ بلا ٹل جائے, صدقہ اس لیے دیں گے مصیبت ٹل جائے. اس کا مطلب اگر اس طرح کا خواب دیکھا بھی جائے تو خواب دیکھنے کے بعد اس پر عمل نہیں کیا جاتا بلکہ صدقہ دیا جاتا ہے تاکہ مصیبت ٹلے. ابراہیم نے خواب دیکھا میں ذبح کر رہا ہوں, اسماعیل کو سنایا, جواب اسماعیل کیا ہونا چاہیے؟ میرا محترم مجمع بولے, جواب اسماعیل یہی ہونا چاہیے, بابا میرا صدقہ اتارو, بابا میری طرف سے زکات دو, بابا میری طرف سے خیرات دو, بابا میری طرف سے نیکیاں کرو, بلا آنے والی ہے ٹل جائے. مگر یہ نہیں کہا اسماعیل نے. اسماعیل نے جیسے ہی باپ سے خواب سنا کہ بابا اگر اللہ کی یہی مرضی ہے تو کر گزریے. میں مجمع کی دعائیں چاہتا ہوں, اگر اللہ کی یہی مرضی ہے تو کر گزریے. میں ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کروں گا, اسماعیل آپ کو ہوا کیا ہے؟ ایک خواب کی بنیاد پا گلا کٹوانے چل دیے, خواب کی بنیاد پا جان دینے چل دیے, خواب کی بنیاد پا زندگی قربان کرنے چل دیے. ہوا کیا ہے؟ اگر نہیں اسماعیل آواز دے, میں یہی تو بتانا چاہتا ہوں یہ امت کا خواب نہیں ہے, نبوت کا خواب ہے. میں دستیا تک دور سے نئی نسل کے لیے خاص طور سے, خاص طور سے اسماعیل آپ کو کیا ہوا ہے؟ باپ نے خواب دیکھا, گلا کٹوانے چل دیے. ہم یہی تو بتانا چاہتے ہیں یہ امت کا خواب نہیں ہے جعفری صاحب, یہ نبوت کا خواب ہے, نبوت کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ امت کا خواب اور ہے, نبوت کا خواب اور ہے. امت کے خواب کا مقابلہ, امت اپنے خواب سے نبوت کے خواب کا مقابلہ نہیں کر سکتی. تو میں کہوں گا اسماعیل, مگر اتنا بتائیے جب آپ کو یہ معلوم ہے کہ جواب کاٹا جائے گا, نظر انداز میں اس میں تو فیصلہ نعرہ لگائیے.
مل کر نعرہ لگائیے.
قربانی دھوکہ نہیں ہے, قربانی اختیار ہے. آخری بات گفتگو تمام, یہ بات لوح دل کا لکھیے گا نوجوان بھائی, میری ماں اور بہن بزرگوں کے لیے نہیں پڑھتا, بزرگوں سے کوئی چیز کا میں بھی ایک طالب علم ہوں اور ہمیشہ طالب علم رہوں گا. دعا کیجیے کہ حضرت شرح صبر فرما دیں, صداقت زبان عطا فرمائیں کہ ان کا حق بیان کیا جائے. بابا کر گزریے, آخری بات یہ ٹھنڈک اور یہ پسینہ دیکھ رہے ہیں, یہ محنت اسی بات کے لیے ہے. اگر آپ نے میرا حوصلہ نہیں بڑھایا اور میں ہی خطیب بناتی ہے اور میں ہی شاعر بناتی ہے. تمام انبیاء میں اکیلے ہیں ابراہیم جو کبھی امتحان سے گھبرائے نہیں. نوجوانوں اکیلے ابراہیم ہیں جو کبھی امتحان سے گھبرائے نہیں. ابراہیم کے لیے علماء لکھتے ہیں کہ اکیلے ابراہیم ہیں جو ایک امتحان سے نکلتے ہی دعا کرتے تھے معبود ایک امتحان آؤ, معبود ایک امتحان آؤ, معبود ایک امتحان آؤ. علماء لکھتے ہیں کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ ابراہیم چاہتے تھے میں امتحان دیتا رہوں اس سے قریب ہوتا رہوں, امتحان دیتا رہوں اس سے قریب ہوتا رہوں, امتحان دیتا رہوں اس سے قریب ہوتا رہوں. تو اکیلے ہیں ابراہیم جو امتحان سے گھبرائے نہیں, ہر قدم امتحان, ہر منزل امتحان, ہر لہجہ امتحان, ہر نفس امتحان, ہر زاویہ امتحان, ہر کروٹ امتحان, ہر پہلو امتحان, ہر سانس امتحان, ہر نفس امتحان, وجود امتحان, زندگی امتحان, حیات امتحان, سونا امتحان, جاگنا امتحان, سفر امتحان, قیام امتحان, حضر امتحان, میدان امتحان, کوئی بھی منزل ہو امتحان پر امتحان, امتحان پر امتحان, امتحان پر امتحان. امتحانات دینے والا ابراہیم جس کے جذبے کو کبھی فتن محسوس نہ ہو, جس کے احساس کو کبھی کٹن محسوس نہ ہو, ایسا مقدس نبی, ایسا مقدس رسول, ایسا اللہ کا خلیل, ایسا معبود کا دوست جو ہر امتحان کے بعد خود گزارش کرے معبود ایک امتحان ہو, ایک امتحان ہو, ایک امتحان ہو. ایسا نبی آج اپنے بیٹے کو لے کے مینا میں آیا, لکھا دیا اس کے خدا میں جو مجھے دیکھ پا رہے ہیں وہ دیکھے, کوشش کر رہا ہوں منظر نامہ لٹایا بیٹے کو چھری نکالی. یہ ہے اسماعیل کا گلا, یہ ہے ابراہیم کے ہاتھ میں چھری. یاد خدا عشق خدا کیفیت تاش کو نہ دبا ہونے والے کو بھگواج, نہ دبا کرنے والے کو بے چینی. عشق خدا میں ڈوبے ہوئے ابراہیم بیٹے سے گلے کی طرف چھری بڑھا رہے ہیں. اور بڑی اور بڑی اور بڑی اور بڑی تاریخ میں فاصلہ تو نہیں پڑے, مگر ایسا لگتا ہے شاید یہاں تک پہنچے تھے ابراہیم کہ اتنے میں دیر میں میرا پورا مجمع بول دے, اتنے میں ہاتھ کاٹے, ہاتھ کاٹے چھری رکھی, جیسے ہوا آنکھوں کا پتی چھری اٹھائی. ابراہیم نے کہا تو نہیں مگر ہاتھوں کا کافلا جیسے علامت بن گیا ہو, استعارہ بن گیا ہو, اشارہ بن گیا ہو, کنارا بن گیا ہو. معبود بڑے امتحان دیے مگر اب بس اب بس اب بس اب بس آنکھوں کا پتی باندھنے دے, بس آنکھوں کا پتی باندھنے دے, بس اس پنکھے میں دبا لو. آدم سے لے کے عیسا تک ہر نبی نے امتحان دیا مگر کسی نہ کسی منزل کو پہنچ کے ہر نبی کو کہنا پڑا معبود بس معبود بس معبود بس. اکیلا حسین
हुसैन जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, उनकी किस्मत जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, हार गया, हार गया, पहुंचाती रही मगर बेनकाब नहीं। जब जिसे जहां चाह कतू कर दिया, पैगंबर को जहर दे दिया, अली को मस्जिद में शहीद कर दिया, हसन को जिगर के टुकड़े कर दिए, मगर बातिल बेनकाब न हुआ। बताओ हुसैन कौन है? नौजवानों किलों के दरवाजे खोलो, जब तक कारखाने क्या हुसैन न कहे, मोहब्बत का मजा ही क्या है? अली को मारा, बातिल पोशीदा रहा, हसन को शहीद किया, बातिल पोशीदा रहा, हुसैन के सबाज इन मंजरों से देख रहा था। अच्छा तो तुमने मेरे बाबा को मारा, छुपे हुए हो, तुमने मेरे भाई को मारा, छुपे हुए हो, ठीक है, तो सही कि अपने बाप का भी बदला तुमसे न लो, अपने भाई का भी बदला तुमसे न लो। कहां तक बाबा के बातों पर उठते हो? हुसैन इस मंदिर को जन्ना किसका दिन चाहते हो? पहले लोगों से दुनिया ये समझती है कि हुसैन कर्बला में घेर के लाए गए, लेकिन मैं ये कहता हूँ हुसैन घेर के नहीं लाए गए, हुसैन यजीद को घेर के लाए। बहुत बड़ा जुमला कर गया मैं, घेर के लाए इसलिए घेर के लाए कि ताकि चेहरे से नकाब हट जाए, मेरे बाप का कातिल कौन है, मेरे भाई का कातिल कौन है, हक किधर है बातिल किधर है। ये जज्बा सारे हुसैन था, ऐसा लगता है जैसे हुसैन कायनात के गुर्बत की उस सरहद पर पहुंच गए थे जहां से चश्मे कुदरत से भी न देखा गया और नशीयत ने आवाज दी, बस मेरे हुसैन पलटा। अगर मैं एक बात पूछूं, अगर बुरा जवानी है, मैं अपने घर आपको मेहमान बुला के कहूं के जमीन पर बैठ जाइए, बैठ जाइए, मगर मैं देख रहा हूं हाथ में बैठेंगे हम सब कुछ, जिसे जहां जगह मिल रही है बैठ रहा है, क्यों बैठ गए? शर्म नहीं आ रही है? तब कैसी बातें कहते हो? क्या खबर मेरा इस्लाम में जमाना चाहिए?
آئے کربلا کی بھی ملا جلے ہوئے خیموں کی رات, ہاتھوں کو جوڑ کے گزارش ہے طرف سے رو لیجیے گا, دو سے تین منٹ میں تو صبح تمام ہو جائے گی, اپنے اپنے گھروں سے رونے ہی آئے ہیں, مزاج کے گھر دیکھتا رہا تھا مائیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو گودیوں میں چھپائے, چلے چلے جلوس میں چلو, چلے چلے جلوس میں چلو, اے ماؤ بچے چھوٹے ہیں انہیں لے کے کیوں آ گئے, کہے وہ بیوی بھی تو آئے گی جس کا مارا گیا, ہم شہزادی کو پرسہ دینے جائیں, بلند ہو گئی آوازیں, چلا کرو لے گا رونے میں تکلف نہیں کیجیے گا, غربت حسین کا راستہ ہے رخصت ہو گئے ہم حیران, جا رہے ہیں سر جگا کے مسافر ہم سے ہفتے گریا ادا نہ ہوا, ہم رو نہ سکے, ہم ترس نہ سکے, ہم دلک نہ سکے, اللہ اکبر. بس ایک روایت, مجلس کو تمام کرتا ہوں, تقریر کو تمام کرتا ہوں, انشاءاللہ یقین ہے شہزادی نے چاہا تو شاید کوئی ایسی آنکھ نہ رہے اتنے بڑے مجمے میں جو برتے نہ. ایک سوال پوچھتا ہوں ازادارو, یہ جو حضرت کی کنیزیں آئی ہیں یہ ہماری آپ کی مائیں بہنیں ہیں نا, انصاف سے بتائیے گا اتنی دیر سے آپ یہاں بیٹھے, کسی ایک بیوی کی آواز ابھری میرے بھائی نے دوڑے میری چادر, میرے بھائی نے دوڑے میری چادر, آج پیدالیوں کا مقدر شاید غریب مذاکیا سنائی دے, بہت کم پڑھتا ہوں یہ واقعہ میں جعفری بھائی, یہ واقعہ بہت کم پڑھتا ہوں, بہت سخت ہے واقعہ, یہ علامہ رشید ترابی پڑھتے تھے یہ واقعہ, خدا ان کو بڑی کو رحمت کرے, مگر آج آپ کی کیفیت دیکھ کے دل کرتا ہے کہ وہ واقعہ پڑھوں, دو منٹ میں میں اس تمام کر دوں. قیدیوں کو چھڑانے والے قید میں, زندہ میں شام میں دارے گئے زندہ نام کے کہنے لگا کہ حسین کے بیٹے تمہیں یزید نے بلایا, مر جانے کا مقام ہے غلام زادہ امام کو بلائے, دیرت سنتے ہی خواب کا گر پڑے, جگر تھام کے کام آپ ہو میرا خون سہارا ہے, میرے بال کو بچانا لانا, میں نے اپنے بیٹے سے تجھے سوچا, اللہ میں پڑھتے تھے کہ میرا بیمار امام گیا, جب تک امام واپس نہ آئے میں نے خواب کا پڑی رہی اٹھا بجرا, سید سچا آئے تو پھر مارا بتیجے کی آواز سنی میں نے پوچھی دوڑ کے کلے سے سے بچے کو لگا کے کہا میرے نام میرے دل پھٹتا ہے, جلدی بتاؤ یزید نے کس لیے بلایا تھا, مولا نے طرف سے کیا پھپھی اما ہم رہا ہائے قربان, دستور دنیا ہے جب قیدی رہا ہوتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں, اکیلے قیدی دیکھے قید ہوئے تیرے بس طرف سے پیسہ دے دیجیے, پھپھی اما ہم رہا ہو گئے کبھی لال کیا کہتے ہو, کہاں پھپھی اما ہم رہا ہو گئے, یزید بلون نے پوچھا ہے یہاں رہو گے یا مدینے جاؤ گے, بیوی نے طرف سے کہا تم نے کیا کہا میرے لال, کما نے کہا کہ جب تک میں اپنی خوشی سے نہ پوچھوں میں دیا میں ماتم کی گھڑی ہے,
जब तक मैं अपनी पति से न पूछ लू बीवी की कमी से पूछा दे दीजिएगा, मैं कुछ कह नहीं सकता। जैनब ने कहा, मेरे लाल तुमने ये कह दिया था। अल्लाह का कहते थे कि एक मरतबा बीवी जैनब कुबरा ने हाथियों को पूछा और उसके बाद कहा, मेरे लाल सैयद सज्जा यदि मैं मजबूर से जाके कहो, उसने मेरे घर वालों को बाहर से डाला, मुझे रोने नहीं दिया, उसने कहा मेरे शहीदों से कटे कर लिया ताकि मैं मातम करूं। लीजिए जिंदा में शाम में सड़े के आने का वक्त आया, शाम की औरों को भी आई। यहाँ तो सब चाहने वाली तरीके हैं, यहाँ तो सब चाहने वाले गुलाम बैठे हैं, शाम का जिंदान है, बीवियों को कटे हुए सरों का इंतजार है, शाम की औरों को भी आई, भीड़ थी। आप खड़े हैं आप चाहने वाले, मगर वहां ज्यादा लोग तमाशाई थे। अल्लामा कहते थे कि बीबियां दीदान में सरों का इंतजार कर रही है, बड़े दीदान का भीड़ है कि इतने में बड़े दीदान का शोर को हटे हटे रास्ता दे, हटे हटे रास्ता दे, कितने का कहना आवाज आई, हुसैन के बचपन के साथी हबीब इब्ने बनाए का कटा हुआ खड़ा रहा है। दैनबादे नहीं सरे हबीब को देख के इतना कहा, ए हबीब तुमने तो अपने दोस्ती निभा दिया, मगर अली की बेटी शर्मिंदा है, ऐसे वक्त मेहमान हुए जब तुम्हें पानी भी न पिला सके। अजय कुमार उन्होंने खोज क्रिया किया, लीजिए बीवियों ने हबीब का वाचन किया, मैं हबीब की तकदीर को सलाम करूंगा, ए हबीब क्या मुकद्दर पाया है, तुम्हारा मातम नबी की बेटी करे, तुम्हारा मातम नबी की नवासी करे। हबीब का मातम अल्लाह ना पढ़ते तो फिर शोर उठा, हटे हटे रास्ता दे, किसी ने कहा कौन आ रहा है, आवाज है अब उनका खड़ा आ रहा, उनका मातम हटे हटे रास्ता दे, कौन आ रहा है, जम का था जम का मातम हटे हटे रास्ता दे, कौन आ रहा है, हबीब का था हबीब का मातम, एक एक चढ़ाता रहा मातम होता रहा। अल्लामा कहते थे कि अब से फिर दरे जिंदान पर शोर था, मगर जब अच्छे हैसियत बदली हुई थी, और तुम्हें घबराते थे हटो हटो रास्ता दो, किसी ने कहा कौन आ रहा है, कहा वो आ रहा है जिसे जीते जी घोड़ों से रात भी आ रहा है, आए हाथों को जोड़ के गुजारिश करता हूँ, मगर हुसैन आंसुओं को लेने आई है जानम फैलाते, लिए वाली शहजादी हमारे पैसे को कबूल कर दो। अब वो आ रहा है जिसे जीते जी घोड़े से रोक दिया गया, बीबिया समझ गई यतीम हसन का सर आ रहा है, कासिम का सर आया, बीबियों ने मातम शुरू किया, वाका सिवा वाका सिवा वाका सिवा वाका सिवा, अभी कासिम का मातम हो रहा था कि इतने में फिर शोर उठा, हटे हटे रास्ता दो, किसी ने कहा कौन आ रहा है, आवाज वाले हैं जिगर खाने, कौन आ रहा है आवाज आई, अब जैनब के नौमहार आने मोहम्मद के कटे हुए सार, बीबियों ने जैसे ही आने मोहम्मद के नाम सुने, बीबियां जैनब की तरफ दौड़ी, बीबी से साले लो बीबी से साले लो बीबी से साले लो, जैनब की ज्यादी का खबरदार मुझे मेरे बच्चे का सर खाना देगा, अरे उसका कोई साधन जिसके बाद इस जगह अगले को मालूम जाओ क्या रहते हैं, क्या करते हैं, क्या बिलते हैं, मछली से सूरत में तमाम हो गई। अभी उन्होंने मोहम्मद का मातम हो रहा था, अल्लाह व रशीद पूरा भी पढ़ते थे कि इतने में फिर तेरे गुंडान का शोर उठा, आलाद वाले जिगर को थामे, नौजवाने दोनों हाथों से कलेजों से दबा ले, अल्लाह का पढ़ते थे कि फिर शोर उठा, हटे हटे रास्ता दो, किसी ने कहा कौन है, आवाज ये उम्मे पैदा करके सुनो वाला करियल जवान अली अकबर और साहब का लड़का, बच्चों को नरेने वाली जहमत, जैसे ही अकबर का नाम सुना आगे बढ़ी, बेटे को के सर को उठाया,
گود میں لیا. علامہ پڑھتے تھے کہ دین اپنے عالم بے قرار ہوئے, رفتاروں پر رفتار رکھ کے خالی اتنا کہا اے میرے گے بھرے والے اتنا بتا دے کیا اسی دن کے لیے 18 برس پارا تھا تیرا پتا دیا تھا اپنی گود میں جا کر. دندان میں بیویاں ماتم کر رہی ہیں, والی ادرایا والی ادرایا والی ادرایا, ابھی ماتم ہو رہا تھا ایک ایک سر آتا رہا ماتم ہوتا رہا. اللہ میں پڑھتے تھے کہ اب تک جب کوئی سر آتا تھا تو شور اٹھتا تھا, مگر اس بار شور نہیں اٹھتا, اس بار ہلچل ہوئی اور تھرائی کی آوازوں سے عورتوں نے کہا بہادر ہو جاؤ بہادر ہو جاؤ بہادر ہو جاؤ. کس نے کہا کون آیا ہے؟ کہا حسین کے لشکر کا آلنگار عباس کا قتال ہوتا. پرچم کی زیارت کرنے آئے ہیں دادا, اتنا بلند پرچم عباس کا پرچم کہ عباس کا کٹا ہوا سر آیا ہے. علامہ پڑھتے تھے کہ بیویوں میں جیسے ہی نام عباس سنا احترام میں عباس میں اٹھ کے کھڑی ہوں, بیچ میں جاتا تھا بیویوں نے سب بنا بیچ میں بیٹھ دونوں دونوں بیویاں بیچ میں بیٹھ دونوں دونوں بیویاں دست میں رکھا ہوا سر سر پر پڑی ہوئی چادر جس طرح خون کے دبے پچھتا دے رہا دائلت سب سے نکلی تسکار آگے خون کی چادر ہٹائی اپنے 35 برس کے غیر دار بھائی کے ساتھ دولت نے اپنی گود میں لیا. اللہ نے پڑھتے تھے کہ قیامت آ گئی, جب تک تیرے عباس کشت میں تھا آنکھیں کھلی تھیں